अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड फील्ड्स। इस वीडियो में मैं बात करने जा रही हूँ ई लर्न शी लर्न प्रोग्राम से रिलेटेड। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगी, बिना टाइम किए हम चलते हैं इंफॉर्मेशन की तरफ। जितनी भी वीडियोस जो हैं मैं अपलोड करती हूँ उनके नीचे डिफरेंट सिस्टर्स जो हैं वो कमेंट करती हैं, क्वेश्चन करती हैं कि ई लर्न शी लर्न प्रोग्राम का क्या बना, इसकी रजिस्ट्रेशन कब स्टार्ट होगी, होगी भी या नहीं होगी। उसके बारे में मैं आपको बताती चलूँ बिना टाइम ज़ाया किए कि ये जो ई लर्न शी लर्न प्रोग्राम था इसको रिप्लेस कर दिया गया है सहर प्रोग्राम से। यानी आप कह सकती हैं कि ई लर्न शी लर्न नाम की जगह पे सहर नाम रख दिया गया है इस प्रोग्राम का। ज़्यादा कुछ भी इसमें चेंजिंग्स नहीं हुई। ये सबसे बड़ी अपडेट है कि इसकी जो है ना, जब पहले मैंने वीडियो बना के अपलोड की थी तो उसमें सिर्फ तब तजवीज़ दी गई थी इस प्रोग्राम की, ज़ेरे गौर किया गया था इस चीज़ को कि ये प्रोग्राम स्टार्ट करना चाहिए ख़वातीन के लिए। तो अब बाकायदा तौर पे जो है इसकी मंजूरी दे दी गई है और इसमें थोड़ी सी चेंजिंग्स की हैं। पहले जो क्राइटेरिया था उसके उसमें और जो अब क्राइटेरिया है उसमें थोड़ा सा चेंज है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, वीडियो को वॉच करना होगा। वीडियो में मैं सारी डिटेल आपको दूंगी और आप लोगों ने किस तरह से अप्लाई करना है ये भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। आप लोगों ने क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, वीडियो को लाइक कर देना है, ताकि जैसे ही कोई नई अपडेट, कोई नई जॉब, कोई नई वीडियो, कोई नया प्रोग्राम, कोई नई स्कॉलरशिप शेयर हो तो उसकी मैं वीडियो बना के अपलोड करूँ और आप लोगों को जो है उसका नोटिफिकेशन मिले, आप लोग अपडेटेड रहें। सबसे पहली चीज़ जो इसमें है वो ये है कि ई लर्न शी लर्न प्रोग्राम 2026 ख़वातीन को माशी तौर पे ख़ुद मुख्तार बनाने के लिए इसका आगाज़ किया गया था और 57 करोड़ रुपये जो हैं हुकूमत पंजाब की तरफ से ये बजट इस प्रोग्राम के लिए रखा गया है। सो मकसद क्या है इस प्रोग्राम का, पंजाब भर की हज़ारों ख़वातीन को जदीद डिजिटल स्किल्स सिखाकर माशी तौर पे ख़ुद मुख्तार बनाना, ये इनका मकसद है। इसके अलावा यहाँ पे जो है इस कोर्स का जो है ना, आप कह लें कि ख़वातीन किस तरह से सिलेक्शन जो है ना ख़वातीन की जाएगी। गाँव की ख़वातीन को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी या फिर सिटीज़ की जो फ़ीमेल्स होंगी उनको प्रेफरेंस दी जाएगी। यहाँ पे इलाकाई तकसीम की गई है, यानी 90% जो सीट्स होंगी वो देहाती ख़वातीन के लिए होंगी और जो 10% सीट्स हैं वो शहरी ख़वातीन के लिए होंगी। यानी कि जो देहात में रहने वाली ख़वातीन हैं उनको ज़्यादा सीट्स जो है उनके लिए मुख्तस की गई हैं और जो शहरी ख़वातीन हैं उनके लिए 10% सीट्स रखी गई हैं। इसके अलावा जो 90% सीट्स होंगी उन पे हायर की जाएंगी वो ख़वातीन जिनकी एज जो है वो 18 से 30 साल के दरमियान होगी। लेकिन जो 10% सीट्स पीछे बच जाती हैं उन पे ये लोग हायर करेंगे 30 से ज़्यादा उम्र वाली ख़वातीन। ठीक है, उम्मीद करती हूँ समझ आ गई होगी। यानी एज जो है वो 18 से लेके आपकी ऑनवर्ड कुछ भी हो सकती है, आप अप्लाई कर सकती हैं। 50 साल वाली ख़वातीन भी यहाँ पे अप्लाई कर सकती हैं। ये इनका सिलेक्शन का तरीक़ाकार होगा। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि अप्लाई कौन लोग कर सकते हैं, क्या क्राइटेरिया होना चाहिए। आपके पास आपका अपना कौमी शनाख्ती कार्ड होना चाहिए, आपका अपना डोमिसाइल होना चाहिए और जो भी आपकी एजुकेशनल डिग्री है आपके पास वो आपकी होनी चाहिए आपके पास। इसके अलावा तालीम की बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखें, पिछली बार जो ई लर्न शी लर्न प्रोग्राम की बात की जा रही थी तो तब कहा गया था कि मैट्रिक से ऑनवर्ड आपकी तालीम, यानी मैट्रिक पास ख़वातीन भी अप्लाई कर सकती है। लेकिन अब जो है सहर प्रोग्राम इसको रखा गया है तो इसमें क्राइटेरिया जो है वो चेंज कर दिया गया है। 16 ईयर एजुकेशन जो है वो रखी गई है, यानी 16 साल जिनकी तालीम है वो ख़वातीन यहाँ पे अप्लाई कर सकती हैं। किसी भी मज़मून में आपकी 16 साल तालीम हो, आपने एमए किया हो, आपने बीएस किया हो, एमए किया हो या फिर आपने एमकॉम किया हो। लेकिन आप लोग परेशान ना हो, जिनकी एजुकेशन मैट्रिक है उनके लिए भी प्रोग्राम्स अनाउंस किए जा रहे हैं। आगे चल के मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, बताती हूँ, जिसमें ब्यूटिशन कोर्सेज़ हैं, ब्यूटिशन का प्रोग्राम है और इसके अलावा हॉस्पिटैलिटी के प्रोग्राम्स जो हैं अनाउंस किए गए हैं, जिसमें मैट्रिक पास ख़वातीन अप्लाई कर सकती हैं या फिर जो बिल्कुल अनपढ़ हैं, सिर्फ पढ़ना लिखना जानती हैं और बिल्कुल स्कूल भी नहीं गई, मिडिल पास या जिनकी तालीम है वो ख़वातीन अप्लाई कर सकती हैं। आगे चल के मैं आपको कंप्लीट बताऊंगी इस चीज़ के बारे में। एक और चीज़ यहाँ पे बड़ी इम्पॉर्टेंट है जो कि चेंज की गई है। पिछले प्रोग्राम यानी ई लर्न शी लर्न प्रोग्राम की अगर बात करें तो तब कहा जा रहा था कि ये कोर्स जो है वो 3 माह का होगा और आपको 15,000
جو اسٹائپنڈ ہے وہ دیا جائے گا، لیکن اس کی ڈوریشن جو ہے وہ اب چینج کر دی گئی ہے. یعنی ڈوریشن پہلے 3 ماہ تھی، اب جو ہے وہ 6 ماہ کر دی گئی ہے، اور کمپلیٹلی یہ آن لائن کورس ہوگا. یعنی آپ کو فزیکلی کہیں جانا نہیں پڑے گا، آپ اپنے گھر بیٹھ کے آن لائن کلاسز لے کے یہ کورس بآسانی کر سکتی ہیں. اور آپ کا جو وظیفہ ہے وہ 15,000 سے کہاں پہنچ گیا؟ 30,000 تک پہنچ گیا. ڈوریشن بڑھی، اس لیے آپ کا جو وظیفہ ہے وہ بھی بڑھ گیا. ہر ماہ آپ کو 5,000 دیا جائے گا، اور 6 ماہ کا پھر ٹوٹل آپ کو 30,000 تک ملے گا. اس کے علاوہ آپ کو یہاں پہ کیا سیکھنے کو ملے گا؟ آپ کو بنیادی انگریزی یعنی بیسک انگلش آپ کو سکھائی جائے گی، اور اس کے علاوہ ڈیجیٹل سکلز آپ کو سکھائی جائیں گی، کیونکہ آپ نے آن لائن کام کرنا ہے. آن لائن کام میں اگر آپ کو فورن کنٹریز کے کلائنٹس کے ساتھ رابطہ کرنا پڑتا ہے، کمیونیکیٹ کرنا پڑتا ہے، تو آپ کو انگلش آتی ہو. انگلش آپ کو اس لیے سکھائی جائے گی. ڈیجیٹل سکلز سکھائی جائیں گی، کانٹیکٹ کریشن سکھایا جائے گا، آپ نے کسی بھی کانٹیکٹ کو کیسے کریٹ کرنا ہے. ای کامرس آپ کو سکھایا جائے گا. اس میں سافٹ ویئر سکلز جو ہیں وہ بھی آپ کو یہاں پہ سکھائی جائیں گی. یہ سارا کچھ سیکھنے کے بعد آپ لوگ اپنے گھر میں بیٹھ کے فری لانسنگ کے تھرو جو ہے وہ اچھا خاصا ریونیو جنریٹ کر سکتی ہیں، اپنی انکم جنریٹ کر سکتی ہیں. اس پروگرام میں آپ کو کیا کیا سہولیات مل جائیں گی؟ آپ کو ماہانہ وظیفہ دیا جائے گا، فری لیپ ٹاپ آپ کو پرووائڈ کیا جائے گا، فری انٹرنیٹ کی سہولت آپ کو دی جائے گی. اس کے علاوہ آپ کو انٹرنیشنل سرٹیفکیٹ جو ہے وہ دیا جائے گا. انٹرنیشنل سرٹیفکیٹ کی بنیاد پہ آپ پاکستان یا پھر انٹرنیشنلی کسی بھی جاب میں اپلائی کر سکتی ہیں آسانی کے ساتھ. اب بات کر لیتے ہیں کیا سہولیات ہوں گی. یعنی آپ لوگوں کو ماہانہ وظیفہ جو ہے وہ 5,000 دیا جائے گا. اس کے علاوہ آپ کو 1.5 لاکھ روپے مالیت کا بہترین جو ہے وہ لیپ ٹاپ پرووائڈ کیا جائے گا. ماڈل یہاں پہ مینشن ہے کون سا لیپ ٹاپ دیا جائے گا. i7 13th Gen لیپ ٹاپ جو ہے آپ کو پرووائڈ کیا جائے گا. اور انٹرنیٹ ڈیوائس پیکج جو ہے وہ آپ کو 6 ماہ تک فری پرووائڈ کیا جائے گا. اچھا، یہ آپ اپلائی جب کر لیں گی تو آپ کو یہ چیزیں کب ملیں گی؟ یہ اپلائی کرنے کے بعد آپ کو آپ کے نمبر یا پھر آپ کے دیے گئے ای میل ایڈریس پہ میل آئے گی، جس میں آپ لوگوں کو جو ہے ایک پروگرام اناؤنس کیا جائے گا، ایک ایونٹ اناؤنس کیا جائے گا، جس میں آپ لوگوں کی سلیکشن جب ہوگی، سلیکشن کے بعد آپ کو ای میل آئے گی کہ آپ کو لیپ ٹاپ دیا جائے گا، تو آپ نے فلاں جگہ پہ پروگرام یا ایونٹ جو ہے وہ اٹینڈ کرنے آنا ہے. تو وہاں پہ آپ کو یہ جو لیپ ٹاپس ہیں اور ڈیوائس ہے انٹرنیٹ کی، یہ آپ کو پرووائڈ کی جائے گی. اوکے، یہ تمام تر تفصیلات جو ہے یہ آپ لوگوں کو ان کے آن لائن ویب سائٹ پہ مل جائیں گی. آپ لوگوں نے ویب سائٹ پہ کیسے جانا ہے، کیا طریقہ کار ہے، کس طرح سے اپلائی کرنا ہے، چلتے ہیں اس چیز کی طرف. اس سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، ویڈیو کو لائک لازمی کر دینا ہے اور چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے، تاکہ آپ لوگ مزید آنے والے پروگرام سے فائدہ اٹھا سکیں، معلومات جان سکیں. تو یہاں پہ دیکھیں، آپ لوگوں نے سرچ بار میں آنا ہے، گوگل اوپن کرنا ہے اور لکھنا ہے ای لرن شی لرن پروگرام. جیسے ہی آپ لوگ اوپن کریں گے تو ایک AI ریویو آپ لوگوں کے پاس آئے گا، آپ لوگ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں. نیکسٹ آپ لوگ اس کو تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کریں تو جو سب سے پہلی ویب سائٹ یہاں پہ آتی ہے وہ وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے آتی ہے، اور یہاں پہ کلیئرلی سحر لکھا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے. یعنی ای لرن شی لرن پروگرام کو سحر پروگرام سے ریپلیس کیا گیا ہے. سو اس پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے. آپ لوگوں کو ساری معلومات اسی پورٹل پہ مل جائیں گی. جیسے ہی آپ لوگ اس پہ کلک کریں گے، یہ اوپن ہو کے کچھ اس طرح سے آپ لوگوں کے سامنے آئے گا، اور اس کو ہم کٹ کر دیتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں جی، تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کریں اس کو، اور یہ دیکھیں، یہ ڈفرینٹ پروگرامس ڈیجیٹل سکلز ٹریننگ پروگرام ہے. اس میں آپ لوگ یہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں. بیوٹیشین کورسز کا یہاں پہ آپشن ہے، یعنی یہ کورس بھی یہاں پہ اناؤنس کیے گئے ہیں. جیسے ہی باقاعدہ ان کی جو ہے ایڈورٹائزمنٹ یا منظوری دی جاتی ہے، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیے جائیں گے کمپلیٹ کرائٹیریا کے ساتھ، اپلائنگ پروسیجر کے ساتھ. اس کے علاوہ یہاں پہ دیکھیں ہاسپٹیلٹی ٹریننگ کا کورس بھی یہاں پہ موجود ہے. یعنی جو ہاسپٹیلٹی ٹریننگ کا کورس ہے، اس میں میٹرک پاس خواتین اپلائی کر سکتی ہیں، اور جو بیوٹیشین کا کورس ہے اس میں ان پڑھ یعنی جو بالکل نہیں پڑھی ہوئی، صرف لکھنا پڑھنا جانتی ہیں یا مڈل پاس ہیں، وہ لوگ اپلائی کر سکتی ہیں. سو ہم لوگ بات کر رہے ہیں ڈیجیٹل سکلز ٹریننگ کی، یعنی ای لرن شی لرن سحر پروگرام. ہم لوگ اس پہ کلک کرتے ہیں اپلائی ناؤ پہ. تو یہاں پہ دیکھیں کمپلیٹ ڈیٹیلز یہاں پہ آ گئی ہیں. ڈوریشن 6 منتھ ہوگی، جو کہ پہلے 3 ماہ تھی، اب 6 منتھ کی کر دی گئی ہے. ٹریننگ موڈ کیا ہوگا؟ آن لائن کلاسز. پہلے بھی یہی بتایا گیا تھا کہ گھر بیٹھ کے آن لائن کلاسز لینی ہے، اب بھی یہی ہے کہ آن لائن کلاسز ہوگی. انگلش لینگویج سکھائی جائے گی، ڈیجیٹل سکلز، کنٹینٹ کریشن، ای کامرس، سافٹ سکلز آپ کو سکھائی جائیں گی. لیپ ٹاپ دیا جائے گا، انٹرنیٹ ڈیوائس، انٹرنیٹ پیکج، اسٹائپنڈ 5,000 پر منتھ آپ کو دیا جائے گا.
یہ آپ کو یہاں پہ چیزیں سکھائی جائیں گی. اس کے علاوہ نیچے ڈیجیٹل ایلیجبلٹی کرائٹیریا ہے. سو ہم یہ ساری چیزیں آلریڈی دیکھ چکے ہیں. میں آپ لوگوں کے ساتھ آلریڈی یہ ساری چیزیں شیئر کر چکی ہوں. سو یہ یہاں پہ آپ لوگوں کو رجسٹر ناؤ کا بٹن ملے گا. آپ لوگوں نے اس پہ سمپلی کلک کر دینا. جیسے ہی آپ لوگ اس پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ نیچے دیکھیں ایک نوٹس ہمیں مل گیا. سحر's کورس رجسٹریشن آر کرنٹلی اسٹاپڈ. وی آر ناٹ ایکسیپٹنگ نیو اپلیکیشنز ویل. یعنی یہ ابھی اسٹاپ ہے، یعنی پہلے بھی یہ پروگرام، یہ فیز 2 اس کا چل رہا ہے. ٹھیک ہے، تو جو یعنی یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کی جو فی الحال رجسٹریشن ہے وہ اسٹاپ کر دی گئی ہے، لیکن جیسے ہی یہ آن ہوگی، اوپن ہوگی، تو آپ لوگوں کے ساتھ کمپلیٹ اپلائنگ پروسیجر جو ہے وہ شیئر کر دیا جائے گا. سو ویورس، امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کے لیے انفارمیشنل رہی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے، ویڈیو کو لائک لازمی کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں. دعا میں یاد رکھیں. ملتی ہوں پھر کسی اچھی سی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.